बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीत डोवाल मॉस्को पहुंच गया। मोदी और ज़ेलेंस्की पाकिस्तान के खिलाफ मुत्तहद हो गए हैं। रशिया और यूक्रेन के दरमियान जंग आलमी अमन और मईशत के लिए ख़तरा बनती जा रही है। एक बात तय है कि अगर आने वाले दिनों में इस मसले का कोई तस्फिया ना हुआ तो कोई बड़ा सानया रोनमा हो सकता है। एक ऐसी खौफनाक जंग छिड़ सकती है जिसकी तपिश दुनिया के हर कोने में महसूस की जाएगी। कोई भी मुल्क इस जंग के असरात से महफूज नहीं रह सकेगा। प्रेसिडेंट ट्रंप तो रशिया को यूक्रेन के साथ सीज फायर करने के लिए 8 अगस्त की डेडलाइन दे चुके हैं और इस डेडलाइन के खात्मे में अब सिर्फ एक दिन रहता है। और आज सदर व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन को फौरी जंग बंदी की पेशकश कर दी है। अपने बयान में फौरी सीज फायर के लिए उन्होंने चंद शराइत सामने रखी हैं। उनमें 2 शराइत बड़ी अहम है। पहली शर्त तो यह है कि यूक्रेन नेटो की रुकनीत तर्क कर दे, जबकि दूसरी शर्त अहम है कि यूक्रेन के अपने 4 इलाके रूस के आगे सरेंडर करने होंगे। मैं आपके साथ सदर पुतिन का वो पैगाम शेयर करता हूं जो उन्होंने ज़ेलेंस्की को भिजवाया। ज़रा सुने पुतिन क्या कह रहे हैं। Наши условия для начала такого разговора просты и сводятся к следующему. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. गेंद अब ज़ेलेंस्की की कोर्ट में है। इस घटिया अदाकार ने पुतिन की जानिब से जंगबंदी की इस पेशकश पे तो कोई रद्द अमल नहीं दिया, लेकिन मोदी की तरह इसने भी अपनी शिकस्त का मलबा पाकिस्तान पे डालने की नाकाम कोशिश की है। इस 3rd क्लास एक्टर ने इल्ज़ाम आयद किया कि पाकिस्तान और चाइना के हिमायत याफ्ता कराए के फ़ौजी रशिया के साथ मिलकर यूक्रेन के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं और ये वही बयानिया है जिसका भारत पूरी दुनिया में प्रचार करता है। इस जाहिल को ये नहीं पता कि ये लोग कराए के फ़ौजी नहीं बल्कि वो दहशतगर्द हैं जो साल से अफ़गानिस्तान में मुकीम थे। पहले ये रशिया के ख़िलाफ़ लड़े, अब ये पैसों के एवज़ रशिया के लिए लड़ रहे हैं। ये वही कराए के कातिल हैं जो आए रोज़ पाकिस्तान में भी दरअंदाजी की कोशिश करते हैं। तो ज़ेलेंस्की ने आलमी तवज्जो हासिल करने के लिए मोदी की ज़ुबान बोलना शुरू कर दी, लेकिन मोदी की तरह जलील होकर रह गया। आलमी मीडिया ने जैसा पहलगाम इशू पे इंडियन मौक़िफ़ को मुस्तरद किया था, इसी तरह ज़ेलेंस्की के बयान पे भी किसी ने तवज्जो नहीं दी है। इंडिया ने कल रात LOC पर सीज़ फायर की संगीन खिलाफ वर्जी की और भारतीय आर्मी के बुज़दिल सिपाहियों ने पुंछ सेक्टर में पाकिस्तानी मोर्चों और सिविल आबादी को निशाना बनाया। पाक फ़ौज के जवानों ने जवाब दिया तो ये हिजड़े अपने ज़ख्मी और लाशें छोड़कर भाग गए वहाँ से। इंडियन सोशल मीडिया ने शाम होते ही मगरमच्छ के आंसू बहाने शुरू कर दिए कि पाकिस्तान ने सीज़ फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है। रात को गोदी मीडिया ने मातम शुरू कर दिया था। मैं आपको अर्नब गोस्वामी का क्लिप सुनाता हूँ, आप देखें ये शख्स किस तरह अपने शो में पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलता रहता है। The incident is reported around 6:30 p.m. when Pakistan fired at an Indian post in Mankot. The source of the fire was retaliated effectively by Indian Army troops. Firing went on for over 15 minutes along the line of control, and this is the first incident of unprovoked firing from Pakistan on Indian positions post Operation Sindoor Aditya. गोदी मीडिया ने यह ड्रामा पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए रचाया था, लेकिन इनका यह झूठ उल्टा भारतीय सेना के गले पड़ गया। भारत के अपोजिशन जमातों ने भारतीय सेना से पूछना शुरू कर दिया कि इस झड़प में हमारा कितना नुकसान हुआ। अब भारतीय सेना के हिजड़े जनरल किस मुंह से एतराफ़ करते कि हमारे इतने फ़ौजी हलाक हुए और इतने ज़ख्मी हुए हैं। लिहाजा भारतीय सेना सिरे से मुकर गई और बयान जारी कर दिया कि LOC की किसी सेक्टर पर कोई झड़प ही नहीं हुई है। भारत की इन्हीं मकरू चालों की वजह से सदर ट्रंप जो है मोदी को बार बार जलील कर रहे हैं। वो रोज़ाना उसको याद दिलाते हैं कि सीज़ फायर उन्होंने कराया था। प्रेसिडेंट ट्रंप ने आज फिर मोदी को न सिर्फ इजाफी टैरिफ आयद करने की धमकी दी है बल्कि एक बार दावा किया है कि पाक भारत सीज़ फायर उन्हीं की मुदाखलत पे हुआ। Stopped a lot of wars. You just take a look at the ones just over the last 2 or 3 months. It's been amazing. This is the one I'm trying to stop. This is the one we're working hardest on. The other ones I stopped within a matter of days, almost every one of them, including India and Pakistan, and I could go over the whole list, but you know the list as well as I do. भारत को पता चल गया है कि ट्रंप इंतजामिया के सामने इनकी दाल नहीं गलेगी। पहले इंडिया ने चाइना से पींगे बढ़ाने की कोशिश की, बीजिंग ने उसको घास नहीं डाली, तो आज अजीत डोवाल मॉस्को पहुंच गया। इस दौरे का मकसद रशिया से तेल और हथियार हासिल करना और इंडिया की डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने भारतीय सेना के लिए कोई 68,000 करोड़ रुपए की प्रपोजल जो है उसकी मंजूरी दी है और यह रकम नालायक भारतीय सेना के ऑपरेशनल सलाहियतों को बेहतर बनाने पर खर्च की जाएगी। तो अजीत डोवाल इसी पैसे को टिकाने लगाने के लिए मॉस्को गया। अजीत डोवाल मॉस्को में पहला काम तो ये करेगा कि वो रशिया से तेल की फराहमी का कोई नया चैनल बनाएगा।
اس کے بعد وہ پریزیڈنٹ پیوٹن سے 5th جنریشن لڑاکا طیاروں کی بھیک مانگے گا، براموس میزائل لانچنگ پیڈز کے لیے گڑگڑائے گا، S-400 سسٹم فراہم کرنے کے لیے درخواست کرے گا، اور میں دعوے سے کہتا ہوں کہ اجیت دوول ماسکو میں یہ تمام ہتھیار بھی خرید لے، اس کے باوجود بھارتی سینا پاک فوج کا مقابلہ نہیں کر سکتی ہے۔ لڑائی کے لیے حوصلے، ثابت قدمی اور بہادری کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ چیزیں بازار میں نہیں ملتی ہیں۔ بزدل بھارتی سینا میں لڑنے کا حوصلہ نہیں ہے، اور ان ہجڑوں نے تو عین لڑائی کے دوران 2 دن کے لیے اپنی پوری کی پوری ایئر فورس ہی گراؤنڈ کر دی تھی۔ ایک کمینہ ہمارا مقابلہ کیسے کریں گے؟ چند روز پہلے ایک انٹرنیشنل نیوز ایجنسی رائٹرز نے انڈین فائٹر جیٹس کی تباہی کی داستان سنائی تھی نا، آج جاپان ٹائمز نے بھی دنیا کو یہ کہانی سنا دی ہے کہ پاکستان نے کیسے بھارتی طیارے گرائے۔ تب آپ دیکھیں بھارت اپنی غلطیوں سے سیکھنے کی کوشش نہیں کر رہا، بلکہ روز نئے نئے محاذ کھول رہا ہے۔ انڈیا بیک وقت کوارڈ کانفرنس آف برکس کا ممبر رہنا چاہتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نیو گلوبل آرڈر کا مطالبہ بھی کر رہا ہے۔ سنیں ذرا بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر مینن جو ہیں کس طرح عالمی نظام کو ہلانے کی باتیں کر رہے ہیں۔ We must be assured about what we are if we want to be confident about shaping the future. For nations like us, اب آپ میری بات لکھ لیں، بھارت 100 جوتوں کے ساتھ 100 پیاز بھی کھائے گا، یہ امریکہ اور یورپی رد عمل کے سامنے بہت جلد گھٹنے بھی ٹیکے گا، اور برکس چھوڑ کر کوارڈ میں جا کے بیٹھ جائے گا۔ ایسا ممکن نہیں ہے کہ آپ ہمیشہ اپنا فائدہ سوچیں، کبھی کبھار نقصان کو خوشی سے برداشت کرنا پڑتا ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ امریکہ اور یورپی برادری کو اپنا اسٹریٹجک پارٹنر کہیں اور اس بعد تیل کے لیے رشیا اور ایران کے دروازے کھٹکھٹائیں۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک جانب آپ چائنا کو الزام دیں کہ وہ آپ کے علاقوں پہ قبضہ کر رہا ہے، پاکستان کو ہتھیار فراہم کر رہا ہے، پھر اسی چائنا کے سامنے تجارتی معاہدے کے لیے گڑ گڑائیں؟ تو پوری دنیا بھارت کے اس دوگلے پن سے تنگ آ چکی ہے، پوری دنیا بھارت کو سبق سکھانے پر آمادہ ہے۔ صدر ٹرمپ تو اگلے چند گھنٹوں میں بھارت پہ جان لیوا ٹیرف عائد کرنے والے ہیں۔ ہو سکتا ہے جس وقت آپ یہ ویلاگ سن رہے ہو نئے ٹیرف کا اعلان ہو چکا ہو۔ یورپین یونین بھی بھارت پہ پابندیوں کا پورا پیکج تیار کر رہی ہے۔ برطانیہ نے بھارت کو 9 ملین پاؤنڈ کا پارکنگ بل تھما کر جھٹکا دے دیا۔ انڈین سفارت خانے کی گاڑیاں پورا دن لندن کی سڑکوں پہ گھومتی ہیں، کہیں پہ بھی کوئی فیس ادا نہیں کرتی ہیں۔ یہ کنجیشن فیس ہے جو 15 پاؤنڈ یومیہ کے حساب سے ہر گاڑی کو سینٹرل لندن میں آنے کے لیے دینا پڑتا ہے۔ اب یہ 9 ملین پاؤنڈ مودی سرکار کو ادا کرنے ہوں گے۔ آئرلینڈ میں انڈین شہریوں کے ساتھ کتے والی ہو رہی ہے۔ یہ لوگ وہاں ایک عرصے سے سوشل میڈیا پر مسلمانوں اکالوں کے خلاف نفرت انگیز مہم چلا رہے تھے، تو آئرلینڈ کے شہری اس غلیظ پروپیگنڈا سے اتنا تنگ آ چکے ہیں کہ اب وہ سڑکوں پہ جہاں انڈینز کو دیکھتے ہیں مار پیٹ شروع کر دیتے ہیں۔ میں کل ایک امریکن ٹیلی ویژن چینل پہ دیکھ رہا تھا کہ ٹیکسس میں چند انڈین فیملیز نے ایک گھر میں پوجا کا اہتمام کیا۔ پوجا کے لیے جب آگ جلائی گئی تو یکدم دھواں بلند ہوا، اور اس گھر کے آس پاس رہنے والے سبھی لوگ گھبرا گئے۔ انہوں نے پولیس اور فائر بریگیڈ کو بلا لیا۔ پولیس نے ان انڈین فیملیز کو وارننگ دی کہ اس طرح کی حرکتیں اب اپنے گھروں میں نہیں کر سکتے، اپنے مندروں میں جاؤ، جو جی چاہے کرو، لیکن رہائشی علاقوں کو بخش دو۔ بریکنگ نیوز یہ ہے کہ بہت جلد انڈیا کے فیک ڈگریز کا انٹرنیشنل سکینڈل سامنے لانے والا۔ ہماچل پردیش کے مانو بھارتی یونیورسٹی نے پچھلے چند سالوں میں 36,000 جعلی ڈگریاں فروغ کی ہیں۔ یہ پرائیویٹ یونیورسٹی پچھلے کئی سال سے جعلی ڈگریوں کا دھندا کر رہی ہے، اور انڈیا کے اپنے تحقیقاتی اداروں نے اس اسکینڈل کی تحقیقات مکمل کر لی ہے۔ بتایا جا رہا ہے اس پرائیویٹ یونیورسٹی نے ابھی تک صرف 5,000 اصلی ڈگریاں جعلی کی ہیں۔ تو یہ یونیورسٹی لوگوں سے ایک جعلی ڈگری کے تقریباً $4,000 وصول کر رہی تھی، اور اس یونیورسٹی کے ڈگری ہولڈرز آج سنگاپور، ملیشیا، امریکہ، کینیڈا اور یورپین کنٹریز میں اہم پوزیشنز پہ نوکریاں کر رہے تھے۔ اب ان کی نوکریاں خطرے میں پڑ گئی ہیں۔ انہیں ڈگریاں ویریفائی کروانے کا کہا جا رہا ہے۔ یہ ہے شائننگ انڈیا کی جال سازی، یہ ہے میڈ ان انڈیا کی اصلیت۔ بہت جلد پوری دنیا انڈیا کا اصلی اور مکروہ چہرہ دیکھ لے گی جو اس نے جمہوریت کے نقاب میں چھپا کے رکھا ہوا ہے۔ اپنی رائے مجھے ضرور دیجیے گا کامنٹس میں۔ اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو پریس کریے گا، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔